अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। शी जिनपिंग की वियतनाम के सदर वू वॉन थान से मुलाकात। भारत का अदालती फैसला इस हकीकत को तब्दील नहीं कर सकता कि चीन भारत सरहद का मगरबी हिस्सा हमेशा से चीन का हिस्सा रहा है। चीनी वजारत खारजा। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने अपने 10वें हंगामी खुसूसी इजलास में एक नई करारदाद मंजूर की, जिसमें फ़लस्तीन इसराइल तनाज़े के दोनों फरीकों के दरमियान फौरी जंग बंदी का मुतालबा किया गया। और अब खबरें तफसील के साथ। मकामी वक्त के मुताबिक 13 दिसंबर की सुबह CPC की मरकज़ी कमेटी के जनरल सेक्रेटरी और चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने वियतनाम के सदर वू वान थान से हिनोई सदारती महल में बातचीत की। शी जिनपिंग ने निशानदेही की कि CPC की मरकज़ी कमेटी के जनरल सेक्रेटरी और मुल्क के सदर का ओहदा संभालने के बाद से इनका ये वियतनाम का तीसरा सरकारी दौरा है, जो इलाकाई ममालिक के साथ सिफारतकारी में चीन वियतनाम ताल्लुकात की खुसूसी हैसियत को मुकम्मल तौर पर ज़ाहिर करता है। शी जिनपिंग ने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने वियतनाम की कम्युनिस्ट पार्टी के जनरल सेक्रेटरी निगोइन फो ट्रोंग के साथ मिलकर स्ट्रेटजिक अहमियत के हामिल चीन वियतनाम हम नसीब माशरे की तामीर का ऐलान किया, जिससे दोनों जमातों और दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात की तरक्की के नए मरहले का आगाज़ किया गया है। ये दोनों जमातों और दोनों ममालिक के रहनुमाओं की जानिब से किया गया एक तारीखी फ़ैसला है, जो दोनों ममालिक के बुनियादी मफादात के ऐन मुताबिक है। नए तारीखी नुक्ताए आगाज़ पर खड़े होकर चीन वियतनाम के साथ तस्वीराती राब्ते को गहरा करने और स्ट्रेटजिक अहमियत के हामिल चीन वियतनाम हम नसीब माशरे की तामीर को आगे बढ़ाने के लिए तैयार है, ताकि दोनों ममालिक के अवाम को फ़वाइद पहुँचाए जा सकें। सबसे पहले हमें सियासी रहनुमाई को मजबूत करने की ज़रूरत है। दूसरा, यकजहती और ताउन को मजबूत बनाना होगा। तीसरा, बाहमी फ़ायदा मंद ताउन को गहरा करना होगा। चौथा, राय आमा की रहनुमाई में इजाफा करना होगा। और पाँचवां, तनाज़ात पर बेहतर अंदाज में कंट्रोल करना होगा और बहिरा जनूबी चीन में एक ठोस और मौसर ज़ाब्ता इखलाक के जल्द अज जल्द तय होने को फ़रोग़ देना होगा। वू वान थान ने कहा कि सदर शी जिनपिंग के दौरे के ज़रिए वियतनाम एक बार फिर दुनिया भर को ये वाज़े पैगाम देने के लिए तैयार है कि वियतनाम चीन ताल्लुकात बहुत मजबूत हैं और किसी भी बैरूनी ताकत की जानिब से मुदाखलत से मुतासर नहीं होंगे। वियतनाम हमेशा एक चीन की पॉलिसी पर अमल पैरा है और चीन की वहदत की मुखलिसाना हिमायत करता है। वियतनाम बाहमी एहतराम और मुश्तरका जीत के जज्बे के साथ समंदरी तनाज़ात को मुनासिब तरीके से हल करने के लिए तैयार है, ताकि वियतनाम चीन हम नसीब माशरे की तामीर को मुसलसल आगे बढ़ाया जा सके। बातचीत के बाद शी जिनपिंग और इनकी अहलिया फिंग लियुआन ने वू वान थान और उनकी अहलिया की जानिब से दिए गए इस्तकबालिया ज़ोहराने में शिरकत की। मकामी वक्त के मुताबिक 13 दिसंबर की सुबह चीन के सदर शी जिनपिंग ने वियतनाम के वज़ीर आज़म फ़ाम मिन चिन से हिनोई में वियतनाम के हुकूमती ईवान में मुलाकात की। शी जिनपिंग ने निशानदेही की कि चीन वियतनाम ताल्लुकात वक्त के साथ साथ मज़ीद बेहतर हो रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने CPV के जनरल सेक्रेटरी निगोइन फो ट्रोंग के साथ मिलकर दोनों फरीकों के दरमियान ताउन की मुतअद्दिद दस्तावेज़ात पर दस्तखत की तकरीब में शिरकत की, जिससे चीन वियतनाम ताल्लुकात की वुसअत और गहराई की मुकम्मल अक्कासी होती है। चीन और वियतनाम की मईशतें एक दूसरे की कमी को पूरा करती हैं और फ़रीक़ैन के दरमियान करीबी इक़्तिसादी रवाबित हैं। फ़रीक़ैन के दरमियान बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और 2 राहदारियाँ और एक सर्कल स्ट्रेटजिक हम आहंगी के मंसूबे पर दस्तखत से दोनों ममालिक के लिए अमली ताउन को वुसअत देने के लिए नई गुंजाइश पैदा की गई है। शी जिनपिंग का कहना है कि चीन वियतनाम से आला मयार की मसनूआत की दरामदात को वुसअत देने, वियतनाम के साथ सनती और सप्लाई चेन, बुनियादी ढांचे और मवासलात को मजबूत बनाने और नई तवानाई और डिजिटल मईशत जैसे उभरते हुए शोबों में ताउन बढ़ाने का ख़्वाहां है। फ़ाम मिन चिन ने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ दोनों पार्टियों के जनरल सेक्रेटरीज़ ने स्ट्रेटजिक अहमियत के हामिल वियतनाम चीन हम नसीब माशरे की तामीर की जो नई पोजीशन कायम की है, वो दोनों सियासी जमातों और दोनों ममालिक के ताल्लुकात में एक अहम संग मील है और वियतनाम चीन ताल्लुकात के मुस्तकबिल की सिमत की निशानदेही करती है।
ویتنام اور چین کے تعلقات وقت اور تاریخ کی آزمائشوں پر پورا اترے ہیں اور کسی بھی بیرونی طاقت کی اشتعال انگیزی اور مداخلت سے متاثر نہیں ہوں گے۔ یقین ہے کہ ویتنام چین ہم نصیب معاشرے کی تعمیر سے دونوں ممالک کے عوام کو مزید فوائد پہنچیں گے اور یہ خطے کے امن اور خوشحالی کے لیے بھی مددگار ثابت ہوگی۔ 13 تاریخ کو چین کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤ ننگ نے اعلان کیا کہ مڈغاسکر کے صدر اینڈری راجویلینا کی دعوت پر 16 دسمبر کو چینی صدر شی جن پنگ کے خصوصی ایلچی چینی عوامی سیاسی مشاورتی کانفرنس کی قومی کمیٹی کے نائب چیئرمین ہو چون ہوا مڈغاسکر کے دارالحکومت انتانا ناریوو میں منعقدہ صدارتی حلف برداری کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ 13 تاریخ کی صبح 8 بجے چین پر جاپانی جارحانہ جنگ کے دوران جاپانی فوج کے ہاتھوں نانجنگ قتل عام کے شکار ہم وطنوں کے میموریل ہال میں قومی پرچم لہرانے اور قومی پرچم کو سرنگو کرنے کی تقریب منعقد ہوئی۔ صبح 10 بجے نانجنگ قتل عام کے شکار ہم وطنوں کے لیے ایک قومی یادگاری تقریب بھی منعقد کی گئی۔ 11 دسمبر کو بھارت کی سپریم کورٹ نے آئین کے آرٹیکل 370 کی منسوخی کے فیصلے کو برقرار رکھتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ جموں و کشمیر کی ریاستی حیثیت کو جلد از جلد بحال کرے۔ اس کے ساتھ ہی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ 2019 میں بھارتی حکومت کی جانب سے قائم کردہ نام نہاد لداخ سینٹرل ٹیریٹری قانونی اور درست ہے۔ اس حوالے سے چین کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤ ننگ نے 13 تاریخ کو یومیہ پریس کانفرنس میں کہا کہ چین نے کبھی بھی بھارت کی جانب سے یک طرفہ اور غیر قانونی طور پر قائم کردہ نام نہاد لداخ سینٹرل ٹیریٹری کو تسلیم نہیں کیا، اور بھارت کا داخلی عدالتی فیصلہ اس معروضی حقیقت کو تبدیل نہیں کر سکتا کہ چین بھارت سرحد کا مغربی حصہ ہمیشہ سے چین کا حصہ رہا ہے۔ 13 دسمبر کو چین کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماؤ ننگ نے یومیہ پریس کانفرنس میں امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے جاری ہونے والے ایک بیان پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ چین کو بحیرہ جنوبی چین میں جزیرہ ہوانگ ین اور اس سے ملحقہ پانیوں پر ناقابل تردید خود مختاری حاصل ہے۔ امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے حقائق کو نظر انداز کرتے ہوئے فلپائن کے اشتعال انگیز اقدامات کی حمایت کے لیے جو بیان جاری کیا، چین اس کی سختی سے مخالفت کرتا ہے۔ ماؤ ننگ نے نشاندہی کی کہ کچھ عرصے سے اپنے جغرافیائی سیاسی مفادات کی وجہ سے امریکہ فلپائن کو سمندری حدود کی خلاف ورزیوں اور اشتعال انگیزیوں پر مسلسل اکسا رہا ہے، اس کی حمایت کر رہا ہے، اس کے ساتھ تعاون کر رہا ہے اور امریکہ فلپائن باہمی دفاعی معاہدے کا نام لیتے ہوئے دھمکا رہا ہے، جس نے اقوام متحدہ کے منشور کے مقاصد اور اصولوں کی سنگین خلاف ورزی کی ہے اور علاقائی امن و استحکام کو شدید خطرے میں ڈال دیا ہے۔ چین ملکی اور بین الاقوامی قوانین کے مطابق اپنی قانونی خود مختاری، حقوق اور مفادات کا بھرپور دفاع جاری رکھے گا۔ امریکہ کی سازش کامیاب نہیں ہوگی۔ 13 دسمبر کو ایشیائی ترقیاتی بینک نے ایک رپورٹ جاری کی جس میں پیش گوئی کی گئی تھی کہ 2023 میں چین کی معیشت 5.2% بڑھے گی، جو پہلے کی توقع سے زیادہ ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے 2023 میں ترقی پذیر ایشیائی معیشتوں کے لیے اپنی شرح نمو کی پیش گوئی کو 4.7% سے بڑھا کر 4.9% کر دیا ہے۔ اس میں سے چین کی معیشت میں 5.2% کی شرح سے بڑھنے کی توقع ہے، جو 4.9% کی پچھلی پیش گوئی سے زیادہ ہے۔ مقامی وقت کے مطابق 12 دسمبر کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا 10واں ہنگامی خصوصی اجلاس بلایا گیا اور ایک قرارداد کو بھاری اکثریت سے منظور کیا گیا، جس میں فلسطین اسرائیل تنازع کے دونوں فریقوں کے درمیان فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا۔ ووٹنگ سے قبل اپنی تقریر میں اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے 78ویں اجلاس کے صدر ڈینس فرانسس نے کہا کہ غزہ کی پٹی میں موجودہ انسانی صورتحال تیزی سے بگڑ رہی ہے اور تمام فریق جو دیکھ رہے ہیں وہ لوگوں پر حملہ، انسانی بحران اور بین الاقوامی قانون اور بین الاقوامی انسانی قانون کی سنگین توہین ہے۔ انہوں نے قتل عام کے خاتمے کا مطالبہ کیا اور کہا کہ جب تک تشدد جاری رہے گا، سیاسی حل تعطل کا شکار رہے گا۔ غزہ کی صورتحال سے متعلق نئی قرارداد کا مسودہ، جسے عرب ممالک نے مشترکہ طور پر تجویز کیا تھا، مذکورہ قرارداد کو چین سمیت 100 سے زائد ممالک نے مشترکہ طور پر پیش کیا تھا۔ اسرائیل اور امریکہ سمیت 10 ممالک نے اس کی مخالفت میں ووٹ ڈالا۔
قرارداد میں فوری طور پر انسانی بنیادوں پر جنگ بندی کا مطالبہ کیا گیا ہے اور اس مطالبے کا اعادہ کیا گیا ہے کہ تمام فریق بین الاقوامی قوانین بشمول بین الاقوامی انسانی قوانین پر پاسداری کریں اور شہریوں کے تحفظ اور تمام یرغمالیوں کی فوری اور غیر مشروط رہائی اور انسانی ہمدردی کی بنیاد پر اپنی ذمہ داریوں پر عمل درآمد کریں۔ یہ تھی اب تک کی اہم خبریں۔